السلام علیکم، تنور نگر تین سو پچہتر کا ایریا ہے، کارپیٹ ہزار لیٹر کی ٹاکی، دو ٹائم پینے کا پانی اس کے اندر ہے۔ مونار کو کنورٹ کیا ہوا اس کے اندر، تھری سیونٹی فائیو کا ایریا ہے، رجسٹر فلیٹ ہے، رجسٹر بلڈنگ بھی ہے، ٹو ویلر پارکنگ اویلیبل اس کے اندر ہے، تنور نگر۔